الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك जिन्नात का वजूद है नहीं खाली सब बोलते जिन्नात जिन जिन है कुरान शरीफ से साबित है और एक सूरह जिन नाज़िल हुई है एक पूरी सूरह नाज़िल हुई है लफ्ज़ जिन के नाम से तो जिन का इनकार कैसे करेंगे जिन का जिक्र कुरान शरीफ में आया हुआ है बाज़ लोगों का ये कहना कैसा है कि जिन्नात का वजूद ही नहीं ये सब यूं ही किस्से कहानियाँ हैं जिन्नात के वजूद का इनकार कुफ्र है इनका वजूद तो कुरान और हदीस से साबित है कुरान मजीद की कमोबेश 25 सूरतों में जिन्नात का तस्करा है हत्ता के पारा 29 की एक पूरी सूरह का नाम सूरह जिन है सदरुस शरिया बदरुत तरीक़ा हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली आज़मी अलैहि रहमतुल्लाह कवी फरमाते हैं जिन के वजूद का इनकार या बदी की क़ुव्वत का नाम जिन या शैतान रखना कुफ्र है जिन के वजूद का इनकार नहीं कर सकते कुफ्र है अब बदी की क़ुव्वत का नाम जिन है बुराई की जो क़ुव्वत है वो जिन तो ऐसा करने में कुफ्र है या शैतान रखना कुफ्र है इसी तरह ये कहना कि जिन को कोई चीज़ नहीं बल्कि बदी की ताकत का नाम ही जिन है ऐसा कहना क्या है कुफ्र है या कहना कि शैतान कोई चीज़ नहीं बल्कि बदी की ताकत का नाम ही शैतान है ये कुफ्र है समझ में आए सबको जी भाई बदी की ताकत का नाम शैतान है क्या मतलब शैतान का कोई वजूद नहीं है जो बदी की जो ताकत है उसी को शैतान बोलते हैं तो गलत बात होगी ना क्या भूत और चुड़ैल का भी वजूद है सवाल क्या आसेब भूत और चुड़ैल वगैरह का भी वजूद है जवाब जी हाँ फतावा रज़विया जिल्द 21 सफ़ा 218 पर मेरे आका आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुर्रहमान के फरमाने वाला शान का खुलासा है कि हाँ जिन और नापाक रूहें मर्द औरत अहादीस से साबित है और वो अक्सर नापाक मौक़ों पर होती है इन्हीं से पनाह के लिए इस्तिंजा खाने जाने से पहले दुआ पढ़ना वाजिब हुई अऊज़ु बिल्लाहि मिनल खुबूस वल खबाइस अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबूस वल खबाइस मैं गंदी और नापाक चीज़ों से अल्लाह की पनाह हासिल करता हूँ अब अल्लाह की पनाह मांगता हूँ ये इस तरह की और कोई मासूरा दुआ पढ़कर जाने से इस्तिंजा खाने में रहने वाले गंदे जिन्नात हमको नुकसान नहीं पहुँचा सकते ये दुआ पढ़ के जाने का अपने को समझे अभी अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबूस वल खबाइस खज़ीने रहमत के अंदर सारी दुआएं मौजूद है हमको 186 दुआ जो खज़ीने रहमत की मसनून दुआ याद कर दी ना तो इसके अंदर सब दुआ मौजूद है अब कुरान शरीफ जिसका चल रहा है वो याद करने का निसाब साथ में लेके चले कैसे लेके चले मैं तुमको बताऊंगा मैं तुमको रहनुमाई करूंगा इसलिए बेहतर ये कि सामने से मेरे पास आके दिलचस्पी दिखाओ वरना तुम लोग ऐसे खाली खाली घर वापस रह रहोगे जिस दिन मदरसा छोड़ेंगे ना आप लोग तो एकदम खाली रहोगे तुम लोग तो बेहतर ये कि खुद सामने से आओ और सामने से पूछो क्योंकि एक जयराज गली में एक बाबा थे उनकी सोबत में बैठा हुआ था मैं तो उन्होंने वाक़या बताया कि ना एक बच्चे ने खड़े खड़े पेशाब किया जूना मैदान के पास वहीं पे एक जिन खाना खा रहा था तो हम तो जिन को देख नहीं सकते वो तो हमको देख सकते तो बच्चे ने देखा नहीं कि जिन के खाने में पेशाब चली गई तो उसके ऊपर हावी हो गया था बाद में उसको वही बाबा के पास लाया था तो बाबा ने प्यार से समझाया ये बच्चा है खेले कूदेगा तो क्या करेगा है ना बच्चा है उसने आपको देखा नहीं और आपने उसको देखे तो आपको आना चाहिए था वहाँ से बच्चे को नहीं होता क्या वो खाना खा रहे जानबूझ के करता तो गुनहगार था मतलब उसको गलती मानी जाती अब बच्चा है उसको पता नहीं आपको देख भी नहीं रहा इसलिए मैं आपसे प्यार से करो अब इनको छोड़ के चले जाए वो समझ जाता है और ठीक है बोल के चला जाता है उसने बताया कि जब मैं इसको क्यों पकड़ूँ कि मैं खाना खाया था तो ये मुझे पेशाब कर दिया पहले कहीं भी खड़े खड़े पेशाब नहीं करना चाहिए हालांकि उसने सुराखों में पेशाब करने मना फरमाया क्योंकि सुराख में तो ये जिन्नात होते अरे रास्ते में सफ़र में कोई सुराख वराख दिखता है ना अपने को मिट्टी दिखती है मिट्टी में सुराख दिखता है इतने बड़े बिल जैसा बिलों में या सांप रहेगा या जिन रहेगा तो सरकार ने सुराखों में पेशाब करने मना फरमाया अब हदीसों पे अमल हो तो हमारा फ़ायदा हो
کیونکہ ہم نہیں جانتے، اللہ کے رسول تو اللہ کی عطا سے سب جانتے ہیں، تو انہوں نے اللہ کے حکم سے جو ہم پر رہنمائی کی ہے اس کی ہم کو قدر کرنا ہے، سمجھے. اب یہ دعا بھی سرکار نے سکھایا ہے نا. ہمارے اقبال مصری بھائی نے واقعہ سنائے تھے کہ ایک آدمی 2 نمبر کر کے نکلا، لیکن اس کے اوپر حاضری آئی ہوئی تھی. اس کو بولے تو کیوں اس کو پکڑا؟ جب کسی بابا کے سامنے بیان دیا گیا تو کہنے لگا کہ یہ میں وہی بیت الخلا میں موجود تھا جہاں یہ 2 نمبر مطلب اب وہ میں اپنی لینگویج میں بتا رہا ہوں، یہ مفہوم بتا رہا ہوں میں، وہ کس لینگویج میں جن نے بولا مجھ کو نہیں معلوم. جب یہ گیا 2 نمبر کرنے تو اس نے نکلتے نکلتے دروازہ بہت زور سے بند کر دیا اور میرے کو لگا بڑی چوٹ، اس لیے میں اس کو پکڑ لیا. تو ایک بار اور بہت تکلیف ہوئی، کیونکہ جن جب حاضر ہوتا ہے تو زندگی برباد ہو جاتی ہے. چھوٹے چھوٹے جن حاضر ہوتے رہتا ہے، وہ اپنے اپنے نخرے ناٹک کرتے رہتا ہے، یہ توڑ وہ پھوڑ، گھر میں جھگڑا لفڑا منوسیت یہ سب. اور جب جن بدن سے نکلتا ہے تو بدن کے جوڑ جوڑ میں زبردست تکلیف ہوتی ہے، انسان بے ہوش ہو جاتا ہے. بہت سے لوگوں کو جن کی حاضری آتی ہے تو وہ ہوش میں رہتے ہیں، ان کو پتہ رہتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن وہ کنٹرول میں نہیں رہتے، اپنی کنٹرول میں نہیں رہتے. اور بہت سے لوگ جن پہ حاضری آتی ہے تو وہ لوگ خود بے ہوش ہو جاتے ہیں اور سب جن کرتا رہتا ہے. اور جب اس کو ہوش آتا ہے تو بولتا ہے میں ادھر کیسے آیا، یہ لوگ سب جمع کیوں ہے، ایسا ماحول ہو جاتا ہے. بہت تکلیف، گھر والوں کو تکلیف، یہ تکلیف. اور اگر پتہ چلے لڑکی پہ حاضری ہے تو اس کے رشتے نہیں آتے، پھر بعد میں اچھی بھی ہو جاتی ہے تو بعد میں رشتے نہیں آتے. تو بہت اور پھر لگانے والے لگا دیتے، چلنے والے چلتے بولتے یہ رشتہ آتا ہے، انکوائری لیتے کہ وہ بچی کیسی ہے، بتاتے وہ لڑکی جو ہے اس کو حاضر جاتی ہے بچوں سے، تو چلنے والے بتا بھی دیتے، حالانکہ بیچاری اچھی ہو چکی ہے، اس کی زندگی برباد ہو جاتی ہے بیچاری کی. تو اب اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو ہر قسم کی آفتوں سے بچائے، ہر وقت بچائے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ٹھیک ہے نا. تو امام مصری بھائی کہتے ہیں کہ اگر وہ بندہ باہر اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث پڑھ کے اگر بیت الخلا جاتا تو اس کو جن کبھی نہیں پکڑتا، اس کو خبیث کبھی نہیں پکڑتا. ان کا تو پاور نہیں کہ ہم پر ہمارا مقابلہ کر سکے. اور دعا ایک تو اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی جا رہی ہے، اس دعا سرکار کی زبان مبارک سے نکلی دعا ہے، تو کیا ہم کو با اثر نہیں رہے گی؟ ابھی ہماری غلطی جو ہم مسلمان ہو کے بھی سرکار کی غلامی کا حق ادا نہیں کر پا رہے. صلو علی الحبیب. صلی اللہ تعالی علیہ. کیا انسان پر اولیاء کی حاضری آتی ہے، سواری آتی ہے؟ اولیاء کرام کی سواری آتی ہے، اولیاء کرام کی روحیں کیا کسی انسان کے اندر داخل ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی ہے، نہیں ہوتی ہے. کیا اولیاء کرام کی روحیں کسی انسان کے اندر آ سکتی ہے؟ کیا بتا، یہ کسی بھی ولی کی یا کسی بھی انسان کی حاضری کسی انسان کے اندر نہیں آ سکتی. اکثر ہندو لوگ کو جنات بہت ٹیڑھا بناتے ہیں، ایسا بھی دیکھا، اکثر دیکھا گیا کافی بار. کسی کا انتقال، اس کے گھر میں کوئی مر گیا، کفر کی موت، ٹھیک ہے، اب کوئی جین کسی کے اندر حاضر ہو رہا ہے، بولتے ہیں میں فلاں ہوں، میں اس کا مان لو لڑکے کا نام مان لو کشور تھا، بولتا میں کشور ہوں. اب وہ اپنے حساب سے کھیلتا ہے، وہ اپنے حساب سے کھیلتا ہے. ابھی کہیں میت بھی ہو گئے تو مسلمان بچے ہی بات کر رہے ہیں نا، اگر کوئی یار میرے کو میت سے بہت ڈر لگتا ہے، اب ایک جن گزر رہا تھا سن لیا، اب رات کو اس کی شکل میں آ کے اس کو حیران کر دیا، بولے میں تو اس کی روح کو دیکھا، میں اس کی آتما کو دیکھا. تو یہ جو بولنا چاہ رہا ہے، مطلب میں سمجھ گیا کہ لوگ ایسا بولتے ہیں فاصلہ آ کے مرا تو بھی اس کی روح چلی گئی ہے، فرشتوں کے قبضے میں، فرشتوں کے قبضے میں وہ اس کی روح بھٹکے گی نہیں کہ بھائی اب فاصلہ آ کے مرا نا، جب اصلی موت آئے گی جب تک کی بھٹکے گی، ایسا نہیں، اس کا وقت آ گیا نکل لیا. سمجھے میری بات؟ روح کبھی بھٹکتی قرآن شریف کے مطابق نہ ایک پل پہلے موت آنی، نہ ایک پل بعد میں موت آنی، سمجھے؟ تو جل کے مرا، جل کے مرا. اب کسی کو نظر آ گیا اور جین نظر آیا اس کو، اور جین تو اصلی شکل میں آئے گا نہیں، تو کسی نہ کسی کی شکل میں آئے گا، سانپ کی شکل میں آئے گا یا کسی کے شکل میں آئے گا. ارے میں اس کی آتما وہاں کھڑی رہ کے دیکھا ہوں، کھڑا رہے وہاں کھڑی تھی، بولے اس کی آتما، وہ آتما بھی اس کا جب تک خاتمہ نہیں کر دے گی نا، سمجھے؟ مسلمان لوگ بھی اب وہ آتما کے چکر میں اپنے ایمان کا خاتمہ کر دیتے اور ایمان نقصان ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان کے ساتھ یہ دنیا سے اٹھائے. آمین. صلو علی الحبیب. مشہور ہے کہ بعض جگہ مرد یا عورت پر شہید
یہ ولی اللہ کی سواری آتی ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ بعض اوقات تو یہ نیرا ڈھونگ ہوتا ہے جو کہ حب جا اور سستی شہرت کے بھوکے مرد اور عورت عوام کو اپنی طرف متوجہ کرنے اور بھیڑ جمانے کے لیے ایسا کرتے ہیں، پورا ڈھونگ کرتے ہیں وہ لوگ، کوئی مسئلہ نہیں۔ اور بسا اوقات یہ شریر جنات ہوتے ہیں، جو حاضر ہوتے ہیں نا وہ شریر جنات ہوتے ہیں جو کہ کسی انسان پر غلبہ پا کر ایسی باتیں کرتے ہیں۔ چنانچہ میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت محمد شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن فرماتے ہیں یہ شریر جنات سخت جھوٹے اور قذاب ہوتے ہیں، قذاب مطلب جھوٹے ہوتے ہیں، اپنا نام کبھی شہید بتاتے اور کبھی کچھ، اس وجہ سے جاہلانہ بے خیرت بے عقل جاہلوں میں شہیدوں کا سر پر آنا مشہور ہو گیا، ورنہ شہداء کرام اولیاء اعظم ایسی خبیث حرکات سے پاک و صاف ہوتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔